یہ واقعہ آج سے ساڑھے تین ہزار سال پہلے پیش آیا تھا فرعون کے ڈوب مرنے کے بعد سمندر نے اس کی لاش کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے باہر پھینک دیا تھا جبکہ باقی لشکر کا کوئی نام و نشان نہ ملا مصریوں میں سے کسی شخص نے ساحل پر پڑی اس لاش کو پہچان کر اہل دربار کو بتایا فرعون کی لاش کو محل پہنچایا گیا درباریوں نے مصالحے لگا کر اسے پوری شان و احترام سے تابوت میں رکھ کر محفوظ کر دیا حنود کرنے کے عمل کے دوران ان سے ایک غلطی ہو گئی کہ فیرون سمندر میں ڈوب کر مرا تھا اور مرنے کے بعد کچھ عرصہ تک پانی میں رہنے کی وجہ سے اس کے جسم پر سمندری نمکیات کی ایک تہہ جمی رہ گئی تھی مصریوں نے اس کی لاش پر نمکیات کی وہ تہ اسی طرح جمی رہنے دی اور اسے اسی طرح حنود کر دیا وقت گزرتا رہا زمین و آسمان نے بہت سے انقلابات دیکھے جن کی گرد کے نیچے سب کو چھپ کر رہ گیا حتیٰ کہ فرعونوں کی حنود شدہ لاشیں بھی زمین کی تہوں میں چھپ گئیں ان کے نام صرف کتابوں ان کی تعمیرات اور لوگوں کے ذہنوں میں رہ گئے اس واقعے کے دو ہزار سال بعد اس دنیا میں اللہ کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے ان پر نازل ہونے والی آخری کتاب میں اللہ تعالیٰ نے فرعونوں کے قصے بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیے اور اسی سلسلے میں اس فرعون کا جسم محفوظ کرنے کی بابت آیت بھی نازل ہوئی جس کی سچائی پر سب اہل ایمان کا پختہ یقین تو تھا ہی لیکن وہ سمجھنے سے قاصر تھے کہ اس خدائی کا دعویٰ کرنے والے کی لاش کہاں محفوظ کی گئی اور کیسے اسے عبرت کا نشان بنایا گیا اٹھارہ سو اکہتر عیسوی میں مصر کے ایک شہر الغورنیا میں رہنے والے ایک غریب اور معمولی چور احمد عبدالرسول کو فرعنوں کی حلود شدہ لاشوں کی طرف جانے والے خفیہ راستے تک رسائی مل گئی احمد عبدالرسول نوادرات چوری کر کے بیچا کرتا تھا ایک دن وہ دریائے نیل کے کنارے کے قریب تبیسہ کے مقام پر اسی سلسلے میں پھر رہا تھا جب اسے ایک خفیہ راستے کا پتہ چلا وہاں وہ نوادرات کی چوری کے لیے جگہ کھود رہا تھا کہ اسی دوران اسے کچھ لوگوں نے پکڑ لیا اور پولیس کے حوالے کر دیا وہ جس جگہ کو کھود رہا تھا وہاں سے ملنے والے راستے کی جب مسلسل کھدائی کی گئی تو اٹھارہ سو اکیانوے عیسوی میں دوسری ممیوں کے ساتھ اسی غرق ہونے والے فرعون کی لاش بھی مل گئی اس کے کفن پر سینے کے مقام پر اس کا نام لکھا ہوا تھا ان ممیوں کو ماہرین قاہرہ لے گئے جب ان ممیوں کا تفصیل سے جائزہ لیا گیا تو فیرون والی ممی پر جمی نمکیات کی تہ سے تصدیق ہو گئی کہ یہ وہی فیرون ہے جسے اللہ تعالیٰ نے پانی میں غرق کر کے بدترین انجام سے دوچار کیا تھا یہ بہت بڑا واقعہ تھا اس کی تصدیق کے لیے دنیا بھر کے ماہرین آثار قدیمہ اور سائنسدان مصر کی طرف امٹ پڑے مختلف سائنسی ٹیسٹ کرنے کے بعد دنیا بھر کے سائنسدانوں نے تصدیق کر دی کہ دوسری سب لاشوں کی نسبت صرف فرعون کی لاش پر ہی سمندری نمکیات کی, کی تہ جمی ہوئی تھی اس تصدیق کے بعد اسے فرعون کی لاش قرار دے کر عجائب گھر میں محفوظ کر دیا گیا انیس سو بیاسی عیسوی میں فرعون کی ممی خراب ہونے لگی تو اس وقت کی مصری حکومت نے فرانس کی حکومت کو درخواست کی کہ فرعون کی ممی کو خراب ہونے سے بچایا جائے نیز جدید سائنسی ذرائع سے اس کی موت کی وجہ بھی معلوم کی جائے چنانچہ مصری اور فرانسیسی حکومت نے مل کر ممی کو فرانس لے جانے کا انتظام کیا جب فرعون کی لاش کو فرانس پہنچایا گیا تو ایئرپورٹ پر اس دور کے فرانسیسی صدر بذات خود حکومت کے اعلیٰ عہدیداروں تمام وزارہ اور فوج کے افسران کے ساتھ استقبال کے لیے موجود تھے فرانس میں فرعون کی لاش کا استقبال کسی عظیم زندہ بادشاہ کی طرح کیا گیا فوجی دستوں نے سلامی دی فرعون کی ممی کو ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم کے حوالے کیا گیا اس ٹیم کی سربراہی ڈاکٹر مورس بوکائے نے کی تھی مائیکروسکوپک ٹیسٹوں کے ذریعے ممی کے تمام اعضاء کا باریک بینی سے جائزہ لیا گیا تو معلوم ہوا کہ اس کی لاش اور جسم میں سمندری سم ذرات ابھی تک موجود ہیں اور اس کی موت بھی پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی تھی ایک بادشاہ کی موت پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی یہ ڈاکٹر مورس کے لیے حیرت کی بات تھی اس نے اس ممی کے بارے میں مزید جاننے کی کوشش کی تو اسے معلوم ہوا کہ اس بادشاہ کی موت کے حالات مسلمانوں کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اتری کتاب قرآن پاک میں تفصیل سے درج ہیں۔ اسے علم تھا کہ جہاں سے یہ لاش ملی ہے وہ ایک اسلامی ملک ہے چنانچہ تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ مصر پہنچا وہ ایک سائنسدان تھا اس نے اس معاملے میں مصر کے ہی ایک سائنسدان سے ملاقات کی اس سائنسدان نے قرآن پاک کھول کر اسے سور یونس کی آیت نوے تا بانوے کا ترجمہ لفظ بہ لفظ سنایا فرون کا خدائی کا دعویٰ اس کا پانی میں ڈوب کر مرنا اور پھر پانی سے نکال کر اس کی لاش کا حنود کیا جانا اور پھر دوبارہ لاش کا ملنا اور پھر اس کی لاش کو جدید سائنسی دور میں دوبارہ محفوظ کیا جانا سب کا اشارہ ایک جانب تھا اور بہت واضح تھا اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا تجھے بعد میں آنے والوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دوں گا فرون کی لاش ایسے محفوظ کر کے دنیا کے سامنے لا کر رکھ دی گئی ہے کہ انٹرنیٹ کی ایک کلک پر رسائل و جرائد پر ٹی وی چینلز پر اور عجائب گھر میں اربوں انسانوں کی آنکھوں کے سامنے کریح اور پچکی ہوئی قابل ترس حالت میں موجود ہے یہ عبرت کے لیے ہے اور یہ سوچنے کے لیے ہے کہ عبادت کے لائق اور ہمیشہ رہنے والا وہی ہے جو سب کا خالق اور رازق ہے ڈاکٹر مورس نے آیات کا ترجمہ سنا تو اسی وقت پکار اٹھا اللہ سچا ہے قرآن سچا ہے اور اللہ کا نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچا ہے اس نے اسی وقت کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم اللہ حافظ